शहबाज शरीफ सुबह 7 बजे मेट्रो स्टेशन पहुंच गए और इस मंसूबे की तकमील की बात की। अहम मंसूबा है, लेकिन शहबाज शरीफ के पास इससे भी अहम काम करने को है। शहबाज शरीफ ने मईशत के ऊपर एक मीटिंग तलब की और माशी हालात के ऊपर पॉलिसी मरतब करने की राह तजवीज़ की। अहम काम है, लेकिन शहबाज शरीफ के पास इससे भी अहम काम है। शहबाज शरीफ कराची गए और वहाँ पर जाकर अपने इत्तेहादियों से बात की और सिंध अर्बन एरियाज़ के मसाइल के ऊपर गौर किया कि प्रोजेक्ट्स को हम कैसे चलाएं। अहम चीज़ है, लेकिन शहबाज शरीफ के पास इससे भी अहम काम करने को है। और वो अहम काम ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो बयानिया बनाया जा रहा है कि पाकिस्तान गद्दारों और मुहिब वतनों के दरमियान बंट चुका है और इमरान खान मुहिब वतनों का लश्कर लेकर गद्दारों के ऊपर चढ़ाई करना चाहते हैं, इस बयानिए ने इस मुआशरे को और सियासत को तबाह कर देना। तो अगर आपने बुनियाद के ऊपर तवज्जो नहीं दी तो फिर आप जितने मर्जी प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करते रहें, हालात ठीक नहीं होंगे। शहबाज शरीफ ने अपनी पहली तकरीर में कहा था कि उन्होंने सबसे पहले नाम नहाद ख़त या मरासले या साइफ़र के मामले को तय करना है। और उन्होंने बताया था कि किस तरह उन्होंने कौमी असम्बली की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में इस मामले को भेजना है, वहाँ पर तहकीक होगी और यहाँ पर सर्विसेज चीफ्स बैठेंगे और नतीजा तमाम लोगों के सामने रखा जाएगा। ये उनका पहला आइटम था उस तमाम एजेंडा का जिसका उन्होंने इजरा किया अपनी पहली तकरीर के अंदर। लेकिन इस मामले पर अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हुई। ये वो खाली स्पेस है जिसके अंदर इमरान खान अपने बयानिए को बढ़ाए जा रहे हैं। अगर आप पेशावर में उनका जलसा देखें, जलसा कितना बड़ा था कितना छोटा था, मैं इस बहस में नहीं जाऊंगा। जिन्होंने कहना है कि वो लाखों का जलसा, उन्होंने तो मेरी बात माननी नहीं। जिन्होंने कहना है कि जलसा बहुत छोटा था, उन्होंने भी मेरी बात नहीं माननी। तो अगर मैं कहूँ कि जलसा बाज़ एस्टीमेट के मुताबिक 15 से 22 हज़ार तक के करीब था, जो इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स पर मबनी है। ज़रा मैं खुद तो वहाँ पे मौजूद नहीं था, तो इंटेलिजेंस की जो रिपोर्ट्स हैं या पुलिस की जो रिपोर्ट्स हैं उनसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जलसे का साइज़ क्या था। तो दोनों तरफ से लोग परेशान होंगे। जो कह रहे होंगे बिल्कुल ये जलसी थी, वो कहेंगे जी आपने तो बहुत ज़्यादा बंदे बता दिए। जो कह रहे होंगे जी कि ये अजीम शान जलसा था, वो कहेंगे जी देखें आपने हमने लाखों बंदे इकट्ठे किए और आपने जो है वो 15 से 22 हज़ार कह दिया। तो लिहाजा मैं इसके साइज़ में नहीं जाऊँ। जलसे का साइज़ मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है कि इमरान खान करना क्या चाह रहे हैं। इमरान खान ने इस स्पेस को इस्तेमाल किया है जिसके अंदर अबहाम की धुंध छाई हुई है। कहते हैं कि हमने इस धुंध को दूर करना है। शहबाज शरीफ ने इसके ऊपर कोई काम नहीं किया, लिहाजा उस धुंध को इमरान खान एक सियासी असासे के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। कल जो उन्होंने बातें की वो एक तरह से बिल्कुल वही बातें लगती थीं जो इमरान खान जिनकी वजह से अपने नकादों को तनकीद का निशाना बनाते थे। जब अदलिया के सामने वो सवाल रखते हैं कि आपने रात को अदालतें क्यों खोली, मैंने कौन सा ऐसा जुर्म किया था, फिर अपनी लंबी तफसील बताई कि मैंने जब से क्रिकेट खेली है मैं न्यूट्रल अंपायर लेके आया, जो भी वो बातें करते हैं, मैंने कौन सा ऐसा जुर्म किया था। तो वो अदलिया को ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं उस बहरान का या उस बहरान का एक हिस्सा बनने का जिसके नतीजे में उनके ख्याल के मुताबिक उनको PM हाउस से निकलना पड़ा। जब वो ये कहते हैं कि हमने आज़ाद खारजा पॉलिसी की बुनियाद रखनी है और जब वो ताबड़तोड़ हमले करवाते हैं बदतरीन किस्म के माइक पर खड़े होकर लोगों की ज़ात के ऊपर, जब वो कीचड़ उछालने की इजाज़त देते हैं, तो वो कह ये रहे हैं कि अगर आप मेरे ख़िलाफ़ खड़े रहेंगे तो मैं आप पर मुसलसल कीचड़ उछालता रहूँगा। जब वो ये कहते हैं कि अब मैं लाहौर जाऊँगा और कराची जाऊँगा और ज़बरदस्ती इलेक्शंस करवाऊँगा, तो वो कह ये रहे हैं कि अब मैंने इलेक्शन कमीशन से जो फैसला आना है फॉरेन फंडिंग के ऊपर उसको नहीं मानना, क्योंकि मैंने कहना है मेरे खिलाफ साजिश हो रही है। अब जो ज़ाती इश्यूज़ हैं जिसमें चाहे वो एक कीमती हार की बेचने का मामला हो या उसकी ख़रीदो फ़रोख्त का मामला हो या दूसरे 2-3 केसेस हैं जिनका जो जोड़ है उनके घर के साथ जाके पड़ता है, उसकी बात हो, तो वो बता रहे हैं कि मैंने तो ये फ़ैसले मानने नहीं है क्योंकि मेरे ख्याल में मेरे ख़िलाफ़ साजिश हो रही है। अब दूसरी हुकूमत अगर कारकर्दगी दिखाती है तो उन्होंने कहना है कि मैंने इसको मानना नहीं है क्योंकि ये कारकर्दगी बेमानी है, क्योंकि ये आज़ादी के बगैर कारकर्दगी है। जब दूसरी हुकूमत को यानी शहबाज शरीफ की हुकूमत को IMF से अगर नेगोशिएशंस कामयाब होते हैं और वही प्रोग्राम रिवाइव होता है जो इमरान खान ने इतनी मोहब्बत के साथ रिवाइव करने की कोशिश की थी और जिसके नतीजे में या जिसकी कीमत चुकाते चुकाते उन्होंने अपना स्टेट बैंक जो है एक IMF के नुमाइंदे के हवाले कर दिया और अपनी मिनिस्ट्री को ये ताबे कर दिया उस तमाम मुआशी साम्राज्य निज़ाम के तहत कर दिया जिस निज़ाम के ख़िलाफ़ नबर्द आज़मा
ہوتے نظر آتے ہیں تو عمران خان کہیں گے کہ وہ اس وقت ایک آزادانہ پالیسی تھی، اب یہ غلامانہ پالیسی ہے۔ پاکستان کو ایڈ اگر نہیں ملتی تو کہتے دیکھیں غلام جو ہے پاکستان کو ریپرزینٹ نہیں کر سکتے، پاکستان کو ایڈ ملے گی تو کہیں گے دیکھیں یہ غلاموں نے چونکہ اطاعت کی ہے لہٰذا پاکستان کو ایڈ مل رہی ہے۔ پاکستان کے نیوکلیر پروگرام کو بھی بیچ میں کھینچا جا رہا ہے، پاکستان کے سیکورٹی اداروں کو بھی بیچ میں کھینچا جا رہا ہے۔ یہ وہ معاملہ ہے جو تمام سیاست کی جڑ میں بیٹھا ہوا ہے۔ اگر آپ تمام پروجیکٹس کرتے رہیں، تمام معاملات کو چلاتے رہیں تو یہ کسی حد تک تو چلیں گے، لیکن یہ جو بھونچال آیا ہوا ہے یہ بھونچال ان تمام معاملات کو ہلا کے رکھ دے گا۔ دیکھیں عمران خان کا مقصد بڑا واضح ہے، وہ ایک سیاستدان ہے اور سیاستدان کا مقصد ہوتا ہے طاقت میں آنا۔ ایوب خان نے پاکستان کی سیکیورٹی کے معاملات کو استعمال کیا اور طاقت میں رہے، ذوالفقار علی بھٹو نے روٹی کپڑے اور مکان کی بات کی اور لوگوں کے ہارٹس اینڈ مائنڈس کو اپیل کیا اور طاقت میں رہے، ضیاء الحق نے اسلام نافذ کرنے کی بات کی، طاقت میں رہے، اس کے بعد جمہوریت کی بات ہوئی، طاقت میں رہنے کے لیے جمہوریت کے ثمرات کی بات ہوتی تھی، پھر مشرف آ گیا، وار آن ٹیرر ہو گیا، عمران خان آ گئے۔ عمران خان نے طاقت میں رہنے کے لیے سب سے پہلے تو بتایا کہ ان کی تحریک انصاف جو ہے، بنیادی طور پر تحریک انصاف جو تھی اس کا تعلق کرپشن یا سوورنٹی کے ساتھ نہیں تھا، تحریک انصاف نے آپ کو کچہری کے اندر تحریک چلا کے انصاف فراہم کرنا تھا، یہ بنیاد تھی جماعت کی۔ بہرحال اس سے ہٹے ایک انتخاب لوز کیا، کہا کہ میرے خلاف ریگنگ ہوئی ہے تو ریگنگ کے معاملات کو لے کے چلتے رہے کیونکہ طاقت میں آنا مقصود تھا۔ طاقت میں آگے تو کہتے رہے کہ پرانے لوگ جو ہے وہ بہت پاکستان کو تباہ کر کے گئے تھے، میرا تو اس میں قصور کوئی نہیں ہے، میں تو ابھی بھی آیا ہوں طاقت کو جسٹیفائی کرنے کے لیے، طاقت میں رہنے کے لیے۔ دوسرے لوگوں نے جب ضمنی الیکشن جیتنے شروع کیے تو بہت تندی اور تیزی لے آئے اس الزام میں کہ آپ تو چور ہیں، ڈاکو ہیں، غنڈے ہیں، طاقت میں رہنے کے لیے۔ اب طاقت سے نکل گئے ہیں تو بتا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے اور ان کے خلاف بین الاقوامی سازش ہے، تو ظاہر ہے انہوں نے طاقت میں آنا ہے جس طرح دوسرے سیاستدان طاقت میں آتے ہیں، لیکن جو ہیجان انہوں نے برپا کیا ہے اس کا تعلق عمران خان کے طاقت والے داؤ پیچ سے صرف نہیں رہا۔ لوگوں میں واقعتاً یہ تصور گہرا ہوتا جا رہا ہے کہ کوئی پاکستان میں بہت گہری اور گھناؤنی سازش ہو رہی ہے اور عمران خان کے کم از کم جو پارٹی ورکرز ہیں وہ اس پر اب مکمل طور پر یقین کرتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے اور عمران خان کو سازش کے تحت نکالا گیا جس میں تمام ادارے ملوث ہیں۔ یہ بیانیہ لے کے عمران خان نے سڑک پر رہنے کا وعدہ کیا ہوا ہے۔ اگر اداروں کی طرف سے خاموشی نہ ہوتی اور معاملات کی وضاحت بر وقت ہو جاتی، اگر شہباز شریف نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیتے یا قومی اسمبلی کی سیکیورٹی کمیٹی کے اندر معاملات کو طے کروا لیتے، اگر یہ سفید کاغذ لہرایا جا رہا ہے اس کا معاملہ کسی نہ کسی زاویے سے طے ہو جاتا اور لوگوں کو بتایا جاتا ہے حقائق کیا ہیں، تو شاید یہ طوفان اتنا بڑا نہ ہوتا، لیکن وہ وقت لوز کر دیا گیا۔ کسی زمانے میں آپ کو یاد ہوگا جب یہ سوشل میڈیا کے اوپر کیمپین چلتی تھی تو باقاعدہ آئی ایس پی آر کے اندر بریفنگ ہوتی تھی اور بتایا جاتا تھا کہ ہم نے دیکھا ہے یہ ٹویٹ کہاں سے کہاں پہ گیا ہے اور کس نے کس کو ری ٹویٹ کیا ہے اور یہ پورا نیٹ ورک کیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا وہ جو میپس بنے ہوئے ہوتے تھے۔ اب اتنا بڑا قومی سلامتی کا معاملہ ہے، یعنی نیشنل ڈویژن کا، تمام ادارے اس میں گھسیٹے جا رہے ہیں، تو ہم صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان لوگوں کا پیچھا کیا جا رہا ہے جو ٹویٹ کرتے ہیں۔ ٹویٹ کا معاملہ نہیں ہے، سوشل میڈیا کے اوپر جو بھی بات ہو رہی ہے اس کے پیچھے ایک پوری پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے اور عمران خان اس پولیٹیکل اسٹریٹجی کو لے کے جا رہے ہیں۔ وہ اپنے ورکرز کو اور جو گمگو کی کیفیت میں ہیں سیاسی طور پر ان کو کنونس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان کو بچانے والے صرف اور صرف وہ ہیں۔ اب جب عمران خان سڑک پر رہیں گے تو مسئلہ ہوگا، اگر کبھی وہ دوبارہ طاقت میں واپس آتے ہیں تو ان کے مسائل اور قسم کے ہوں گے۔ عمران خان کو روکنے کے لیے جو بندوبست کرنا تھا حقائق پر مبنی، وہ بندوبست نہیں کیا گیا۔ اس بیانیے کو پنپنے کا موقع فراہم کیا جا رہا ہے اور یہ بیانیہ جلسوں کے اندر صرف نہیں بلکہ وہاں سے نکل کر سوشل میڈیا سے نکل کر سڑکوں پر، سڑکوں سے نکل کر گھروں کے اندر اور گھروں سے نکل کر افراد کے جذبات کے اندر اب یہ پیوست ہوتا جا رہا ہے، یہ اس کے اندر پھیلتا جا رہا ہے۔ آپ نے اگر بر وقت اس کے اوپر سٹیپس اٹھائے ہوتے، فیکٹس کو سامنے رکھا ہوتا، اس خط کا معاملہ طے کیا ہوتا تو معاملہ یہاں پر نہ پہنچ پاتا، لیکن فی الحال معاملہ یہاں پر پہنچا ہوا ہے۔ آپ پروجیکٹس بالکل اناگوریٹ کریں، آپ کابینہ کی بھی تکمیل کریں، آپ سرحدوں کی بھی حفاظت کریں، لیکن جو عمران خان کر رہے ہیں، جس طریقے سے وہ جذبات کو بھڑکا رہے ہیں، جس طریقے سے اپنے بیانیے کو لے کے چل رہے ہیں، جب وہ 2-3 جلسے کر لیں گے تو اس کے بعد بہت مشکل ہوگا کم از کم اس ہیجان کو روکنا یا اس کے خلاف بند باندھنا
جو انہوں نے برپا کر دیا ہے. اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا یہ ایک اور پروگرام میں آپ کو بتا دیتا ہوں، لیکن چلتے چلتے اس پروگرام کی جھلک میں آپ کو بتاؤں کہ میں کیا تجزیہ کروں گا اس کے اوپر. وہ یہ کہ ان کو روکنے کے لیے بنیادی طور پر پھر دوسرے قسم کے فتوے سامنے آئیں گے. جب یہ غداری کے فتوے لوگوں پر لگاتے ہیں تو پھر ان کے اوپر دین اور مذہب کے حوالے سے فتوے لگیں گے، جو ایک اور مسئلے کی بنیاد بن جائے گا. تو بہتر یہ ہے کہ اس ایشو کو فیکٹس کے بیسس پہ طے کیا جائے، اس کو تدبر کے ساتھ طے کیا جائے، حقائق کو سامنے لایا جائے اور تحقیقات کر کے خط کے معاملے کو ختم کیا جائے گا. جتنا آپ اس کو لنگر آن کرنے دیں گے اتنی یہ آگ بھڑکتی جائے گی.